अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, मगविया बच्ची ज़ारा काज़मी केस की नई अपडेट के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आपको बताते चलें कि कुछ दिनों के बाद ज़ारा काज़मी किन अहम राज़ों से पर्दा उठाने जा रही हैं और ज़ारा काज़मी की इस बात से ज़हीर गैंग की रातों की नींदें क्यों हराम हो गई हैं, ज़ारा काज़मी ने किस बात के लिए रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है और ज़ारा काज़मी अदालत में पेश होकर कौन सा अहम बयान देने जा रही हैं। ये हैं वो अहम मालूमात जिन पर आज हम बात करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप इस केस की तमाम हक़ाइक़ से बाखबर रहें तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की ये वीडियो बहुत ही अहम है और इसमें बहुत ही अहम बातों के हवाले से आज हम बात करेंगे। चलें जी, बात करते हैं ज़ारा काज़मी केस के हवाले से। ज़ारा काज़मी किस बात के लिए राज़ी हो गई हैं और वो किन अहम राज़ों से पर्दा उठाने जा रही हैं। तो इस हवाले से नाज़रीन आपको एक बहुत ही अहम ख़बर बताए कि ज़ारा काज़मी MLO के लिए रज़ामंद हो गई हैं। उन्होंने अपनी रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। इस हवाले से कुछ सरकारी एहलकारों ने दुआ ज़ारा से शेल्टर होम में मुलाकात की और उनसे इस हवाले से रज़ामंदी लेना चाही कि क्या आप अपनी रज़ामंदी से MLO के लिए तैयार हैं, और उन्हें ये भी बताया गया कि आप पे किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है। अगर आप नहीं चाहती कि आपका MLO ना हो तो इस बात का फ़ैसला अदालत करेगी, लेकिन अगर आप चाहती हैं कि आपका MLO किया जाए तो इसके लिए आपकी हमें रज़ामंदी चाहिए। तो नाज़रीन, एक बहुत ही अच्छी खबर है कि ज़ारा काज़मी ने इस हवाले से अपनी रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। वो कहती हैं कि मैं अपना ना सिर्फ MLO कराने के लिए तैयार हूँ, बल्कि वो अदालत में पेश होकर कुछ अहम बातों के हवाले से इंकशाफात भी करना चाह रही हैं। और अब अगर दुआ ज़ारा का MLO हो जाता है तो आप सबको मालूम है कि कुछ ऐसे अहम इंकशाफात सामने आएंगे जो ज़हीर गैंग के लिए क़यामत की घड़ी साबित होंगे, क्योंकि अगर MLO हो जाता है तो जिन खदशात का इजहार किया जा रहा है उसके हवाले से अहम सबूत सामने आ जाएंगे। इस MLO में देखा जाएगा कि ज़ारा काज़मी को किन जो है मराहिल से गुज़रना पड़ा। उसने 3 माह का अरसा जो है वो ज़हीर और उसकी फ़ैमिली के साथ जो गुज़ारा है, उस दौरान वो किन किन हालात से गुज़री है। इसमें ये भी देखा जाएगा कि ज़ारा काज़मी को अगर तशद्दुद का निशाना बनाया गया है तो किस किस्म का तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उसके जिस्म के किस हिस्से पर कौन से तशद्दुद के निशानात हैं। इसमें ये भी देखा जाएगा कि ज़ारा काज़मी को कहीं ड्रग्स का इस्तेमाल तो नहीं कराया गया। और इन बातों का भी पता चलेगा कि ज़ारा काज़मी ने मीडिया पर आकर अपने वालिदैन के हवाले से जो बयानात दिए थे वो अपने होश-ओ-हवास में दिए थे या उस दौरान उसको किसी किस्म के ड्रग्स का इस्तेमाल करवाया गया था। फिर इसमें ये भी देखा जाएगा कि ज़ारा काज़मी के साथ किस किस्म का जिनसी ताल्लुक़ कायम हुआ। क्या ये जिनसी ताल्लुक़ सिर्फ़ ज़हीर की जानिब से कायम हुआ था या फिर एक से ज़ायद लोगों ने ज़ारा काज़मी से ये ताल्लुक़ कायम किया। फिर ये भी देखा जाएगा कि ये ताल्लुक़ जो है वो बिन्ते काज़मी की अपना रज़ामंदी से कायम हुआ या इसमें कोई ज़बरदस्ती भी शामिल है, यानी ये ताल्लुक़ कहीं रेप के ज़िम्मे में तो नहीं आता। फिर इस MLO में इस बात का भी जायज़ा लिया जाएगा कि बिन्ते काज़मी 3 माह के दौरान ज़हीर फैमिली के साथ जिस अरसे में रही है, इस अरसे के दौरान बच्ची की ज़हनी कैफ़ियत क्या रही है। क्या बच्ची इस अरसे के दौरान उनके साथ खुश रही है या वो ज़हनी तौर पर बहुत अपसेट रही है। इस बात का जायज़ा लिया जाएगा कि बच्ची अगर ज़हनी तौर पर परेशान रही है तो ये ज़हनी कैफ़ियत किस किस्म की थी। क्या बच्ची पर किसी किस्म का कोई ज़हनी तशद्दुद किया गया या बच्ची को ज़हनी तौर पर टॉर्चर का शिकार किया गया, और या बच्ची डिप्रेशन का शिकार रही या किसी और किस्म की परेशानी का बाइस जो है वो बनी। इस हवाले से इन तमाम बातों का जायज़ा लिया जाएगा। और नाज़रीन, ये तमाम इल्ज़ामात जिनका अभी ज़िक्र किया गया है, अगर MLO रिपोर्ट में ये तमाम इल्ज़ामात सच साबित हो जाते हैं तो इसका ज़हीर और उसकी फ़ैमिली पर क्या असर होगा। तो इस हवाले से नाज़रीन आपको बताएं कि अगर ये तमाम इल्ज़ामात सच साबित हो जाते हैं तो सबसे पहले ज़हीर, शब्बीर और उनकी वालदा की गिरफ़्तारी अमल में आएगी। ये लोग जो अब ज़मानतों पर इस वक्त मौजूद हैं, निकाह खां है और इस शादी का जो गवाह है, और नूर बीबी है, शब्बीर है, ज़हीर की बीवी है और दूसरे जो मुतल्लका अफराद हैं, इन सब की ज़मानतें मनसूख हो जाएंगी और ये सब जेल
جیل میں ہوں گے اور ان کو باقاعدہ اس حوالے سے سزا ملے گی۔ اور اس میں پھر جو اہم دفعات جو ہے وہ شامل ہوں گی، جنسی ہراسگی کے حوالے سے اس میں دفعہ شامل ہو جائے گی، اور پھر اس میں ریپ کی دفعہ شامل ہو جائے گی، بچی کو نشہ دینے کے حوالے سے بھی دفعہ اس میں شامل ہو جائے گی، اور بچی کے اغوا کی جو دفعہ ہے وہ بھی اس میں شامل ہو جائے گی، اور کم عمری کی شادی کے حوالے سے اگر یہ چیزیں ثابت ہو گئیں تو اس میں ظہیر کو بہت ہی بھیانک قسم کی سزا کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ملزم پارٹی جو ہے وہ یہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ دعا کا جب تک ممکن ہو سکے ایم ایل او نہ کرایا جائے، کیونکہ ایم ایل او کے حوالے سے ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ کم از کم 3 مہینے تک اس ایم ایل او کی جو ہے وہ بہت افیکٹو نتائج سامنے آ سکتے ہیں، لیکن 3 ماہ کا عرصہ اگر زیادہ ہو جاتا ہے یا اس سے زائد عرصے کے بعد یہ شواہد کم ہونا شروع ہو جائیں گے کہ زہرا پہ کسی قسم کا تشدد ہوا، یا اس کو کسی قسم کا کوئی نشہ دیا گیا، یا اس کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی ہوئی۔ یہی وجہ ہے کہ زہرا کو بنت کاظمی کو تقریباً 1.5 ماہ ہو گیا ہے شیلٹر ہوم میں رہتے ہوئے، اور ان لوگوں کی کوشش ہے، یہ لوگ جب بھی عدالت میں پیش ہوتے ہیں ان کے وکلا کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایم ایل او نہ ہوا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اس دفعہ بھی 20 ستمبر کو جب اس کیس کی سماعت تھی تو ظہیر کے جو وکلا تھے انہوں نے پوری کوشش کی کہ ایم ایل او کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جبکہ جبران ناصر ایم ایل او کے حق میں دلائل دیے، لیکن دونوں وکلا کسی ایک نتیجے پر جو ہے وہ نہیں پہنچ سکے۔ اس وجہ سے عدالت نے یہ سماعت جو ہے فی الحال ملتوی کی، اور 27 ستمبر تک اس کی جو ہے وہ نئی ڈیٹ دے دی، اور اب مزید اس میں جو ہے وہ 7 دن کا وقفہ آ گیا۔ 27 ستمبر کو اس کیس کی سماعت ہوگی، جس میں اس بات کا فیصلہ ہوگا کہ دعا زارا کا ایم ایل او ہونا ضروری ہے یا نہیں ہے۔ لیکن اس کیس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ زہرا کاظمی نے اپنی رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ دوسری بات یہ کہ مہدی علی کاظمی طویل عرصے کے بعد میڈیا کے سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے سب سے اہم قدم جو اٹھایا ہے وہ یہ ہے کہ جعلی یوٹیوبرز کے خلاف ایک درخواست ایف آئی اے کو دی ہے، جس پر ایف آئی اے نے کام بھی شروع کر دیا ہے۔ اس درخواست میں انہوں نے جعلی یوٹیوبرز پر ہتک عزت کہہ لیں آپ ایک دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے ان جعلی یوٹیوبرز نے اس 5.5 ماہ کے دوران مہدی علی کاظمی، ان کے خاندان، ان کی مسز کے حوالے سے اخلاق سے گری ہوئی جو باتیں کی، ان پر الزامات لگائے، اور مختلف قسم کے، اور بچی جو مائنر تھی اس کا انٹرویو لے کے میڈیا پر جو چلایا، اس حوالے سے انہوں نے ایف آئی اے کو درخواست دی ہے، اور ایف آئی اے نے اس پہ باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر کے متعلقہ فریقین کو نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں۔ اس حوالے سے بھی بہت جلد آپ کو اہم باتوں کا پتہ چلے گا، اور جو لوگ مہدی علی کاظمی اور ان کے خاندان کے حوالے سے غلط باتیں کر رہے تھے، اخلاق سے گری ہوئی باتیں کر رہے تھے، اب ان کو قانون کے شکنجے میں آنا پڑے گا۔ دوسری بات یہ کہ مہدی علی کاظمی نے طویل عرصے بعد اس اہم راز سے پردہ اٹھایا ہے کہ اس کیس کی سماعت کے دوران انہیں جان سے مارنے کی بھی دھمکی دی گئی، جس کے بعد انہوں نے اپنی فیملی کو ہدایت دی کہ اگر پیشی پر جاتے ہوئے یا گھر سے باہر جاتے ہوئے انہیں کچھ ہو جاتا ہے تو ان کے جانے کے بعد ان کی فیملی، ان کی مسز، ان کا خاندان اس کیس کو بالکل ویسے ہی جاری رکھے گا جیسے مہدی علی کاظمی اس کیس کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ درخواست بھی انہوں نے ایف آئی اے کو دی ہے، ایف آئی اے کو اس حوالے سے بھی بتایا ہے۔ اب اس حوالے سے بھی انکوائری کا آغاز ہوگا، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ زہرا کاظمی ایم ایل او کے لیے تیار ہو گئی ہے۔ یہ لوگ جو من گھڑت باتیں پھیلا رہے تھے کہ زہرا کاظمی جو ہے وہ اپنے والدین کے خلاف ہے، وہ اپنے والدین کے خلاف ایک مرتبہ پھر سامنے آ گئی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ وہ ہر صورت ظہیر کے ساتھ جائے گی، وہ اپنے والدین کو اب بھی جھوٹا سمجھتی ہے، تو یہ سب باتیں اب غلط ثابت ہو گئی ہیں۔ دوسرا، انہوں نے زہرا کاظمی کے حوالے سے بھی من گھڑت باتیں پھیلائی تھیں۔ انہوں نے کہا تھا جی وہ شیلٹر ہوم میں بالکل خوش نہیں ہے، اور وہ اس نے کہا ہے جی وہ دیواریں پھلانگ کے جو ہے وہ شیلٹر ہوم سے بھاگ جائے گی۔ اس حوالے سے بھی تمام باتیں غلط ثابت ہوئی ہیں، اور یہ باتیں منظر عام پر آئی ہیں کہ زہرا کاظمی شیلٹر ہوم میں بہت خوش ہے، بہت پرسکون ہے، اور اس کے شب و روز وہاں پر بہت ہی پرسکون انداز میں گزر رہے ہیں۔ وہ بچوں کے ساتھ کھیلتی ہے، ان کو پڑھاتی ہے، ٹی وی دیکھتی ہے، اور اپنے مذہبی رسومات بھی یکسوئی کے ساتھ ادا کرتی ہے۔ تو یہ سب باتیں
ایک حوصلہ افزا چیزیں ہیں۔ اگر زہرا کاظمی ذہنی طور پر پرسکون ہوگی تو وہ عدالت میں، اگر عدالت میں اس کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ عدالت میں آ کر وہ بیان دے گی جو حق پر مبنی ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے۔